السلام علیکم، قابل احترام قابل رولتا گئے چسپ میں آ گئے 2023 آٹھواں مہینہ 11 تاریخ ہے ماشاء اللہ آج کا فریش ویڈیو واہ سنگا بھائی یہ گجنی تھی ترے گجنی کی مرضی ہے بھائی یارہ تاریخ ہاں بس رول تک ہے میں چس بہوں آ گئے چلو گجنی چل گجنی چل